اسی طرح نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سنن ترمذی میں یہ 1977 میں ارشاد فرمایا کہ لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذی، کہ مومن جو ہے وہ تانا کرنے والا، ہر بات پر تان و تشنی کرنے والا نہیں ہوتا، لان تان کرنے والا نہیں ہوتا، فحش گفتگو کرنے والا نہیں ہوتا، گھٹیا کام کرنے والا نہیں ہوتا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ فرامین ہم کو اپنی زندگی میں اڈاپ کرنے چاہیے۔ اور جو بندے ہر ہر بات پر گالیاں نکالتے ہیں، اس بات کے عادی ہو گئے ہیں کہ وہ گالیاں نکالیں، ان کو ان فرامین کو اپنی زندگی میں ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔